ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها. قابل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہو جس نے ہم پر اپنی نعمتیں مکمل فرمائیں. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے. صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے ہم پر بے شمار نعمتیں، بے شمار رحمتیں اور ان گنت کرم اور مختلف قسم کی رحمتیں ہم پر نازل فرمائیں. یقیناً ان کی نعمتوں کا، اس کی رحمتوں کا نہ کوئی اندازہ لگا سکتا ہے، نہ کوئی اسے گن سکتا ہے. انہی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت ماہ رمضان کی نعمت ہم پر سے ابھی گزری، جس کے تعلق سے سلف صالحین کا یہ طرز رہا، یہ طریقہ رہا ہے کہ وہ رمضان کے گزر جانے کے بعد رمضان کی عبادتوں کی قبولیت کی دعائیں اللہ سے مسلسل کیا کرتے، بارہا کرتے رہتے تھے. کیونکہ عبادتوں کا کر لینا، اگرچہ کہ یہ ایک اچھی بات ہے، لیکن حقیقت میں کامیابی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ہماری کوئی عبادت قبول ہو جائے، اللہ تعالیٰ ہماری کوئی عبادت قبول کر لے، حقیقت میں کامیابی یہ ہے. انما یتقبل اللہ من المتقین، تقوی والوں ہی سے اللہ تعالیٰ اعمال کو قبول فرماتے ہیں. تو معزز حاضرین، اللہ سے مسلسل دعائیں کرتے رہیں، اللہ سے مانگتے رہیں کہ جو عبادتیں، جو خیر اور نیک کے کام ہم نے رمضان میں کیے ہیں، اللہ تعالیٰ اسے شرف قبولیت سے نوازے، اللہ تعالیٰ اسے قبول کر لے. اس کی مسلسل ہمیں اللہ سے دعائیں مانگتے رہنا چاہیے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو نیک بنائے، خالص بنائے،
اللہ تعالی ہماری تمام عبادتوں کو اپنے لیے خالص کر لے، ہر قسم کی ریاکاریوں سے، دکھاؤں سے اس کو محفوظ رکھے، اور اللہ تعالی اسے شرف قبولیت سے نوازے۔ معزز حاضرین، یہ ماہ رمضان ہمیں جو مختلف سبق دیتا ہے، جو مختلف نصیحتیں کرتا ہے، یا جو ہماری تربیت ماہ رمضان سے ہوتی ہے، ان میں سے ایک بڑی اہم تربیت نماز کی پابندی ہے۔ نماز توحید کے بعد اسلام کا سب سے عظیم رکن، سب سے بڑا رکن ہے۔ اگر انسان کے زندگی میں کلمہ توحید ہو تو وہ مسلمان ہے، کلمہ توحید ہو تو اسلام کے دائرے میں داخل ہے۔ کلمہ توحید کی اگر وہ پابندی نہ کرے، کلمہ توحید کے جو تقاضے ہیں اس کے وہ خلاف کرے، تو اسلام میں باقی نہیں رہ جاتا، اسلام سے نکل جاتا ہے۔ اس توحید کے بعد سب سے اہم چیز جو نبی کریم علیہ السلام نے اپنی مختلف احادیث میں بیان فرمائی ہیں، وہ ہے نماز۔ بنی الاسلام علی خمس، شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ الی آخر الحدیث۔ فرماتے ہیں کہ اسلام کی بنیاد پانچ ارکان پر ہے۔ سب سے پہلا رکن توحید، ایک اللہ کا اقرار اور اس کی عبادت، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا نبی قبول کرنا، یہ سب سے پہلا رکن ہے۔ اور دوسرا رکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا، وإقام الصلاۃ، نماز کی پابندی کی جائے، نماز کی پابندی کی جائے۔ معزز حاضرین، جس مسلمان کی زندگی میں توحید ہو، توحید کے بعد اگر اس کی زندگی میں نماز ہے، تو اس کی زندگی میں اسلام باقی ہے۔ اگر اس کی زندگی میں نماز نہ ہو تو یاد رکھیں، اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ بقیہ ارکان کو آپ دیکھیں۔ زکوٰۃ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے پاس نصاب کے مطابق مال ہو تو اس پر سال میں ایک مرتبہ زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ چوتھا رکن روزے ہیں۔ روزوں کے تعلق سے یہ ہے کہ سال میں ایک مرتبہ ایک مہینے کے روزے فرض ہیں، بقیہ گیارہ مہینے روزوں کی کوئی فرضیت نہیں ہے۔ پانچویں رکن حج کو لیں۔ حج استطاعت رکھنے والوں پر، حیثیت رکھنے والوں پر زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہوتا ہے۔ اب اس کے بعد مزید اگر کوئی کر لے تو اس کے لیے نفل ہے، ورنہ ایک مرتبہ حج فرض ہے۔ ان تینوں ارکان کو لیں۔ زکوٰۃ صاحب نصاب پر ہے، ہر انسان پہ، ہر مسلمان پہ نہیں ہے۔ روزے زندگی کے تمام حالات میں واجب نہیں ہیں، بلکہ صرف رمضان کے مہینے کے روزے واجب ہیں۔ حج زندگی میں ایک مرتبہ فرض ہے، صاحب استطاعت پر ہے، جس کو استطاعت نہ اس پہ حج فرض نہیں ہوتا۔ اب بقیہ دو ارکان بچتے ہیں، ایک توحید ہے، دوسرا نماز ہے۔ یہ دو ایسی چیزیں ہیں کہ یہ زندگی میں اگر ہیں تو اسلام باقی ہے، اگر یہ زندگی میں نہ ہو تو اسلام باقی نہیں رہے گا، انسان کا اسلام سے نکل جائے گا۔ اسلام اس کی زندگی میں نہیں باقی رہے گا توحید کا انکار کر دے، اسلام زندگی میں باقی نہیں رہے گا نماز کی پابندی نہ کرے۔ نماز کی پابندی یہ اسلام کی پابندی ہے، نماز کی حفاظت یہ اسلام کی حفاظت ہے، نماز کو چھوڑ دینا یہ اسلام کو چھوڑ دینے کے برابر ہے۔ معزز حاضرین، قرآن مجید میں بے شمار آیتیں ہیں، ان گنت آیتیں ہیں، جس میں اللہ تعالیٰ نے نماز کا خاص طور پر مسلمانوں کو حکم دیا، بلکہ تمام بندوں کو اسی بات کا حکم دیا کہ نماز کی پابندی کریں، نماز پڑھا کریں۔ نماز کی پابندی، نماز کا ادا کرنا، یہ ان کے ایمان کا حصہ ہے۔ مختلف آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے اقیم الصلاح، اقیم الصلاح
حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی، مختلف آیتوں میں اللہ نے کہا نماز کی پابندی کرو، نماز کو پابندی سے پڑھا کرو، نماز کی حفاظت کیا کرو. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، اللہ تعالی نے نماز مؤمنوں پر ایک مقررہ وقت پر فرض کر دی ہے، اللہ نے ان کو ان پر واجب کر دیا ہے جس کو ادا کرنا ان کے لیے ضروری ہے. نماز کے تعلق سے قرآن مجید کی بے شمار آیتیں ہمیں بتاتی ہیں کہ نماز کی پابندی ہونی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا، کہ اے نبی صرف آپ نماز کی پابندی کر لے اتنا نہیں ہے، وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، اپنے گھر والوں کو بھی نماز کا حکم دیں، اپنے گھر والوں سے بھی نماز پڑھوائیں، وَاسْتَبِرْ عَلَيْهَا، خود بھی جم کے رہیں، خود بھی پابندی کریں، گھر والوں سے بھی نماز کی پابندی کرائیں. اسی بات کا اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اور تمام اسلام کے ماننے والوں کو حکم دیا کہ نماز کی پابندی یہ اسلام کی پابندی ہے. معزز حاضرین، نماز ایک ایسا تحفہ ہے، نماز ایک ایسا ہدیہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے واسطے سے نہیں بھیجا، بلکہ اس کی فرضیت کے لیے، بلکہ اس کی اہمیت کے لیے، اس کو اللہ کے نبی اور امت مسلمہ پر واجب قرار دینے کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ساتوں آسمانوں کے اوپر بلایا، بات چیت کی، اپنے قریب کیا، اتنا قریب کیا کہ کوئی اللہ کا بندہ اللہ سے اتنا قریب نہیں ہو سکتا جتنا اللہ کے نبی قریب ہوئے تھے، اتنا قریب بلا کر کے اللہ تعالیٰ نے نمازوں کا تحفہ امت مسلمہ کے لیے عطا کیا، یہ نمازوں کا ہدیہ امت مسلمہ کے لیے عطا کیا. معزز حاضرین، یہ نماز کوئی تکلیف والی بات نہیں ہے، بلکہ تشریف والی بات ہے، شرافت والی بات ہے، عزت افزائی والی بات ہے. یہ کیا کم ہے کہ آپ کے رب نے آپ پر 5 مرتبہ اس بات کو واجب قرار دیا کہ آپ اپنے رب کے سامنے آئیں، آ کر کے رب سے ہم کلام ہوں، اللہ سے بات کریں، اللہ سے مناجات کریں، اللہ کے سامنے اپنی حاجتیں رکھیں، ایک ایک آیت آپ پڑھیں، اللہ تعالیٰ ایک ایک آیت کا جواب دیتا جائے. جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب بندہ الحمدللہ رب العالمین کہے، جواب میں اللہ تعالیٰ کہتے حمیدنی عبدی الرحمن الرحیم کہے، جواب میں اللہ تعالیٰ کہتے اثنا علی عبدی مالک یوم الدین کہے، جواب میں اللہ تعالیٰ کہتے مجدنی عبدی، یعنی ایک ایک آیت کے جواب میں اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے ہم کلام ہوتا ہے. اس سے بڑا شرف اور کیا چاہیے؟ اس سے بڑی عزت والی بات اور کیا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے امت مسلمہ پر جو بات فرض کی ہے وہ اس کی عزت افزائی کے لیے ہے، اس کی شرافت کے لیے ہے، اس کے بلند مقامی کے لیے ہے، اس کی دعاؤں کو سننے کے لیے ہے، اس کی مشکلات کو دور کرنے کے لیے ہے، اس کے درجات کی بلندی کے لیے ہے، اس کو اپنے سے قریب کرنے کے لیے ہے. اس سے بڑی شرافت، اس سے بڑا مقام، اس سے بڑا مرتبہ کہیں اور نہیں مل سکتا کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر واجب کر کے، اپنے قریب بندوں کو بلا کر کے ان کو عطا کرنا چاہے، ان کو دینا چاہے، ان کی مشکلوں کو سننا چاہے، ان کی مصیبتوں کو دور کرنا چاہے. معزز حاضرین، یہ نماز اللہ کا ایک عظیم تحفہ ہے، یہ نماز اللہ تعالیٰ کا ایک عظیم تحفہ ہے جس کے تعلق سے بے شمار فضیلتیں، جس کی اہمیت سے متعلق بے شمار احادیث ہیں اور تقریباً ہر مسلمان کو پتا ہے، اگرچہ کہ وہ نماز کی پابندی کرے نہ کرے، نماز وقت پہ پڑھتا ہو کہ نہ پڑھتا ہو، لیکن ہر مسلمان کو اس بات پر ایمان ہے کہ نماز مسلمانوں پر فرض ہے، نماز 5 مرتبہ فرض ہے. صرف اس فرضیت کا اقرار کر لینا، نماز کو فرض مان لینا، اس سے معاملہ حل نہیں ہو جاتا. نماز کی پابندی بڑی ضروری ہے، نماز کو اس کے وقت پہ ادا کرنا بڑا ضروری ہے. یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ نے مردوں کے لیے مسجدوں میں آ کر کے باجماعت نماز فرض کی ہے، تو عورتوں کو ان کے اپنے گھروں میں نماز پڑھنے کا حکم دیا. چاہے مرد بڑا ہو کہ چھوٹا ہو، کمزور ہو کہ بیمار ہو، بزرگ ہو، بوڑھا ہو یا کہ بچہ ہو، ہر حال میں اللہ تعالیٰ نے نماز فرض کر دی ہے، عورتوں پر اللہ نے نماز فرض کر دی. نماز سے کسی کو کبھی چھٹکارا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، کہ جب تک کہ آپ کو موت نہ آ جائے تب تک آپ اپنے رب کی مسلسل عبادت کرتے رہیے. اور عبادتوں میں سب سے عظیم عبادت یہ نماز ہے،
کہ بندہ اپنی موت تک، اپنے سانس کے اکھڑنے تک، اپنی سانس کے نکلنے تک نماز کی پابندی کرے. سانس نکل رہی ہو، نماز کا وقت قریب آ جائے، اسے نماز کی فکر ہونی چاہیے. جب تک اس کی عقل اس کے ٹھکانے ہے، جب تک اس کی سوچ اس کے ٹھکانے ہیں، جب تک وہ ہوش و حواس رکھتا ہے، اس پر اللہ تعالیٰ نے نماز فرض کر دی ہے. نماز سوائے موت کے کبھی معاف نہیں ہوتی، مرنے کے بعد نماز ختم ہو سکتی ہے، ورنہ زندگی کی کوئی ایسی حالت نہیں ہے کہ جس میں انسان سے نماز چھوٹ جائے، نماز چھوڑ دے، نماز معاف ہو جائے، الا یہ کہ وہ بندہ دیوانہ ہو، مجنون ہو، پاگل ہو، جس کی عقل ٹھکانے نہ ہو. تو ایسے لوگوں سے متعلق اللہ تعالیٰ نے ان پر شریعت کا اس کو مکلف ہی نہیں بنایا ہے. معزز حاضرین، اس نماز سے متعلق ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں، اس نماز کے مسئلے کو لے کر کے، نماز کی پابندیوں کے مسئلے کو لے کر کے ہم اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں کہ ہماری زندگی میں نماز کی کتنی اہمیت ہے، ہم نے نماز کو کتنا مقام دیا ہے. اگر سچ کہیں مختصر لوگوں کو چھوڑ کر کے بقیہ امت مسلمہ کے تمام افراد نماز کو ثانوی درجہ رکھتے ہیں، نماز کو سیکنڈ کیٹیگری پہ لے آتے ہیں، اپنی ضرورتیں پہلی ہیں، اپنی زندگی پہلی ہے، اپنے معاملات پہلے ہیں، یہ تمام مکمل ہو جائیں، وقت مل جائے، وقت بچ جائے، جب نماز کی پابندی ہو نماز پڑھ لیں، اگر وقت نہ ملے تو سب سے پہلے قربان کی جانے والی نماز ہوتی ہے. سب سے پہلے نماز کے اوقات کو قربان کیا جاتا ہے، نماز کی عبادت کو قربان کر دیا جاتا ہے. اگرچہ یہ ہم اپنی زبان سے کہنے کو بڑا سمجھتے ہوں، کوئی زبان سے اس کا اقرار نہ کرتا ہو، لیکن ہماری زندگیوں کے حالات یہی بتاتے ہیں کہ ہمارے پاس، ہماری زندگیوں میں نماز ثانوی درجے پر ہے، دوسرے درجے پر ہے. پہلے درجے پر ہماری اپنی زندگی کے ضروریات ہیں، یہ سب سے مقدم ہے، اس کے بعد نماز ہوگی. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کو ہمارے اٹھنے بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کو ہماری نمازوں کی حاجت نہیں ہے، وہ ہماری عبادتوں کا محتاج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ در حقیقت ہمارے دلوں کی حالات کو جاننا چاہتا ہے، ہمارے دلوں کے حالات کو دیکھنا چاہتا ہے کہ نماز کی کتنی اہمیت بندے نے اپنے دل و دماغ میں پال رکھی ہے، کہاں پر وہ زندگی کو نماز پر فوقیت دیتا ہے، کہاں پر وہ بیوی بچوں کو نماز پر فوقیت دیتا ہے، کہاں پر وہ دنیا کے مال و متاع کو نماز سے بہتر سمجھتا ہے، نماز سے اونچا گردان ہے. یہ دلوں کے حالات اللہ تعالیٰ کو پہنچتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے. معزز حاضرین، ہم اپنے دلوں کا، اپنی سوچ کا، اپنے تقوی کا، اپنی زندگی کا جائزہ لیں کہ نماز کی اہمیت ہماری زندگی میں کہاں تک ہے. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام کا انتقال ہو رہا ہے، نبی کریم علیہ السلام کا انتقال ہو رہا ہے، امت کو آپ چھوڑ کے جا رہے ہیں. نبی کریم علیہ السلام کو امت کے کسی عمل کی اتنی فکر نہیں ہے جتنی فکر نماز کی اللہ کے نبی کو ہے. اللہ کے نبی علیہ السلام کے جو آخری الفاظ ہیں اس میں سے یہ الصلاح الصلاح، اللہ کے نبی نے نماز کی دہائی دی کہ نماز کی پابندی کرو، نماز کی پابندی کرو. معزز حاضرین، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ ہوا، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیٹ کو چیر دیا گیا، کچھ بھی منہ میں ڈالا جاتا پیٹ سے باہر نکل جایا کرتا تھا، گویا موت کے بالکل قریب تھے، بار بار بے ہوش ہوتے جا رہے تھے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے سامنے نماز کا ذکر کیا گیا، نماز کا نام لیا گیا، فوری ہوش میں آ گئے، کہنے لگے لا حظ فی الاسلام لمن لا صلاۃ لہ، کہ جس کی زندگی میں نماز نہ ہو اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس کی زندگی میں نماز نہ ہو اسلام سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. موت کے قریب ہے، انتقال کے قریب ہے، نماز کا ذکر آئے تو ایسا تاریخی جملہ، ایسا ایمانی جملہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا جو ہمارے لیے دلیل ہے کہ لا حظ فی الاسلام لمن لا صلاۃ لہ، کہ جس کی زندگی میں نماز نہ ہو اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں، اس کا اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. معزز حاضرین، نماز کی پابندی کریں، نماز وقت پہ پڑھا کریں. وقت نکال کر کے نماز پڑھنا، سستی سے نماز چھوڑ دینا یا کسی اور بنیاد پر نماز کو ترک کر دینا، یاد رکھے کسی صورت حلال نہیں ہے،
کسی صورت حلال نہیں ہے، کسی صورت کسی بھی زندہ انسان مسلمان کے لیے جس کو اللہ نے ہوش و حواس دیے ہیں، جس کو اللہ نے ہوش و حواس عطا کیے ہیں، ایسے کسی بھی زندہ ہوش و حواس رکھے ہوئے مسلمان کے لیے یہ حلال نہیں ہے کہ نماز کو چھوڑے، چاہے ایک وقت کی نماز کیوں نہ ہو، چاہے ایک وقت کی نماز کیوں نہ ہو، اس کا اختیار اللہ نے بندے کو نہیں دیا ہے، یہ کوئی آپشنل بات نہیں ہے، یہ کوئی اختیار والی بات نہیں ہے کہ جب من بولے اٹھ کے پڑھ لیں، جب من نہ بولے چھوڑ دیں، جب بدن میں چستی محسوس ہو نماز پڑھ لیں، سستی محسوس ہو نماز چھوڑ دیں، جب دل بولا اٹھا نماز پڑھ لیا، جب سستی آئی نماز چھوڑ دی، یہ ایسے معاملے میں شامل نہیں ہے، بلکہ نماز ہر حال میں ادا کرنا فرض ہے، ہر حال میں نماز ادا کرنا فرض ہے۔ معزز حاضرین، صلاۃ الخوف کسے کہتے ہیں؟ صلاۃ الخوف کسے کہتے ہیں؟ معزز حاضرین، جنگ کے دوران اس وقت کی جو جنگیں ہوا کرتی، تلواروں، خنجروں اور تیروں کی جنگیں ہوا کرتی، جس میں آمنا سامنا دشمنوں سے ہوا کرتا تھا، یہ کوئی گولے بارود کی یا کہیں سے بم گرا دینے کی جنگیں نہیں تھیں، بلکہ دشمن سے دو بدو آمنے سامنے لڑی جانے والی جنگیں تھیں۔ ایسے حالات میں بھی نماز کا وقت آتا، ایسے حالات میں بھی نماز کا وقت آتا، تب بھی نماز نہیں چھوٹتی، تب بھی نماز چھوڑنے کا حکم نہیں ہے، یہ کہتے ہوئے کہ ہم اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے، اللہ کے دین کو بلند کرنے کے لیے اپنی جان کو ہتھیلیوں پہ رکھ کر کے اللہ کے میدان میں ہم اترے ہیں، یہ کہہ کر کے نماز کو ہم ٹال دیں، نماز کو ہم چھوڑ دیں، تب بھی نماز اپنی جگہ سے نہیں ہٹتی، بلکہ نماز اس کے وقت پر واجب ہے، بلکہ اس سے ایک قدم اور آگے بڑھ کر کے دیکھیں، باجماعت نماز فرض ہے، صرف نماز فرض نہیں ہے، باجماعت نماز فرض ہے۔ دشمن سامنے ہیں، آپ دشمن کے سامنے کھڑے ہوں، مقابلہ کر رہے ہوں، اس وقت بھی اللہ تعالیٰ نے باجماعت نماز فرض کی ہے، باجماعت آپ کو نماز پڑھانا ہے۔ نماز کی کیفیتوں کو تبدیل کر دیا گیا، نماز میں اونچ نیچ کر دی گئی، نماز کی کیفیت میں کافی تبدیلیاں پیدا کر دی گئی، لیکن نماز اور جماعت کو کبھی نہیں چھوڑا گیا۔ مردوں کے لیے اس میں نصیحت ہے کہ کسی بھی وجہ سے جماعت چھوڑ دیں، کسی بھی وجہ سے جماعت ترک کر دیں، اپنی مشغولیت ہو، جماعت چھوڑ کر کے سو جائیں، نماز چھوڑ کر کے رہ جائیں، یہ کسی صورت جائز نہیں ہے، بلکہ باجماعت نماز فرض ہے۔ شکل یہ بتائی گئی کہ اپنی قوم کو، اپنے لشکر کو دو حصوں میں بانٹ لو، ایک حصہ دشمن کے سامنے مقابلے کے لیے ٹھہرا رہے کہ وہ حملہ کرے تو ان کا ڈیفنس کر سکے، دوسرا فریق، دوسری جماعت نماز پڑھتی رہے، وہ ایک رکعت پڑھ کر کے پیچھے آئیں، نماز کی حالت میں آگے چل کر کے جائیں، جا کر کے وہ ایک رکعت پڑھیں، اور یہ پیچھے ٹھہر کر کے دشمن پر نظر رکھیں، وہ کوئی حملہ کرے تو اس کا جواب دے، ڈیفنس کریں۔ نماز کی حالت میں جنگ کو ایسے ملا دیا گیا کہ نہ جنگ چھوڑی گئی، نہ نماز چھوڑی گئی، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایسے حالات میں بھی اللہ تعالیٰ نے نماز کو اسے وقت سے نکالنے سے حرام قرار دیا ہے۔ تو اپنے بستروں پر لیٹے رہیں، اپنی دکان میں بیٹھے رہیں، چائے کی چسکیاں لیتے رہیں، اپنے کسی بزنس میں مشغول رہیں، یا اپنے کسی اور کام پہ رہیں، یا اپنی کسی اور چیز میں مصروف رہیں، نماز کا وقت آئے نماز نکال دیں، نماز چھوڑ دیں، کس نے ہمارے لیے حلال قرار دیا؟ یہ کیسے ہمارے لیے حلال ہو جاتا ہے؟ اس کے بعد بھی ہم کیسے مسلمان باقی رہ جاتے ہیں؟ اس کے بعد بھی ہم کیسے مسلمان باقی رہ جاتے ہیں کہ نماز کی ہمیں فکر نہیں، نماز کی ہمیں سوچ نہیں، نماز کا وقت آئے اور گزر جائے اور نماز کی ہمیں فکر نہ ہو؟ یاد رکھے، اگر دل میں اسلام ہے تو نماز کی فکر ہوگی، اگر دل میں اسلام نہ ہوگا تو نماز کی فکر نہ ہوگی، یہ حقیقت ہے۔ معزز حاضرین، نماز کی پابندی کریں، یہ نماز انسان کو سدھارنے کا کام کرتی ہے، اللہ سے قریب کرنے کا کام کرتی ہے، اللہ سے مناجات کرنے کا کام کرتی ہے، اپنی دعاؤں کے قبولیت کا کام کرتی ہے۔ اس نماز کی بڑی فضیلتیں ہیں، یہ اسلام کا رکن ہے، یہ اسلام کا ستون ہے جس پہ اسلام ٹہرتا ہے۔ اگر آپ نے اسلام کے ستون کو گرا دیا تو اسلام ٹہرے گا کس پہ؟ اسلام باقی کیسے رہے گا؟ معزز حاضرین، نماز کی پابندی کریں، للہ ہماری زندگی نماز کے لیے ہے، ہماری زندگی نماز کے لیے ہے، ہم نماز کے لیے ہیں، نماز کی پابندی کریں، ہمارا اسلام بھی باقی ہے، ہماری زندگی بھی باقی ہے، ہمارا سب کچھ باقی ہے۔ اور اگر ہمارے پاس دنیا کی ہر چیز ہو، زندگی میں نماز نہ ہو، تو یاد رکھے ہم بالکل بے سر و سامان ہیں، ہماری زندگی میں کوئی خیر باقی نہیں رہ جاتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان کے جو سبق ہم نے لیے ہیں،
جس میں سے ایک سبق ہم نے نماز کی پابندی بھی سیکھا. اس سبق کو ہمیں سیکھ کر کے اپنی زندگیوں کو سدھارنے کی، نماز کی اہمیت کو سمجھنے کی، نماز کی پابندی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے نماز کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. معزز حاضرین، نماز میں سستی کرنا، نماز چھوڑ دینا، یہ جہنم لے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالی نے جہنمیوں سے جو بات چیت نقل کی ہے اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ جہنمیوں سے پوچھا جائے گا، ما سلککم فی سقر، ما سلککم فی سقر، کہ کس وجہ سے جہنم چلے گئے تم، کس چیز نے تمہیں جہنم رسید کیا. قالوا لم نکن من المصلین. سب سے پہلا جواب ان کا یہی ہوگا، سب سے پہلا جواب یہی ہوگا، لم نک من المصلین، ہم نماز کے پابند نہیں تھے، ہم نماز نہیں پڑھا کرتے تھے. تو معزز حاضرین، نماز نہ پڑھنا، نماز کی پابندی نہ کرنا، یہ جہنم میں لے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل ہے. اسی کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ ایسے بیان کیا کہ ایک مسلمان کے اسلام اور کفر کے درمیان، اسلام اور کفر کے درمیان اگر کوئی تمیز کرنے والی چیز ہے، اگر کوئی ڈیوائیڈ کرنے والی چیز ہے کہ یہ اسلام ہے یہ کفر ہے، تو نماز ان دونوں کے درمیان ڈیوائیڈ کرنے والی چیز، تقسیم کرنے والی چیز ہے. جس کی زندگی میں نماز ہے اس کے پاس اسلام ہے، جس کی زندگی میں نماز نہ ہو اس کی زندگی میں اسلام نہیں رہ جاتا. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا رحیم ہے، وہ اپنے بندوں پر رحم کرنا چاہتا ہے، وہ اپنے بندوں پر اپنی نعمتوں کو مکمل کرنا چاہتا ہے. اس نماز کے ذریعے اللہ نے اپنی نعمتیں مکمل کی ہیں، اپنی رحمتیں مکمل کی ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس نماز کے ذریعے اللہ نے بندوں کو کوئی حرج بھی نہیں ڈالا، بلکہ احادیث کا جو مطالعہ کریں، شریعت کا حقیقی طور پر جو مطالعہ کریں، ان کو یہ بات سمجھ میں آئے گی کہ نماز کبھی اس کی فرضیت سے ہٹتی نہیں ہے. ہر حال میں نماز فرض ضرور ہے، لیکن نماز کی کیفیتوں میں تخفیف ضرور ملے گی. انسان مشغول ہے، مسافر ہے، تو اللہ تعالی نے نماز میں تخفیف کر دی، چار رکعت والی نمازیں دو رکعت کر دی. اللہ تعالی نے سنتوں کو چھوڑنے کا حکم دیا، فجر اور عشاء کی وتر کا حکم دیا، باقی تمام سنتیں اللہ نے چھڑوا دی کہ انسان مشغول ہوگا، سفر میں تکلیف میں ہوگا. اور اسی طریقے سے اللہ تعالی نے کھڑے ہو کر نماز فرض کی ہے، بندہ بیمار ہے تو اللہ تعالی نے بیٹھ کر پڑھنے کا حکم دیا، بیٹھنے کی طاقت نہ ہو لیٹ کر پڑھنے کا حکم دیا، لیٹنے کی طاقت نہ ہو اشاروں سے پڑھنے کا حکم دیا. اللہ نے ہماری صحت کا، اللہ نے ہماری مشغولیتوں کا، اللہ نے ہماری زندگی کا، اللہ نے ہماری تکلیف کا پورا پورا خیال رکھا. پورا خیال رکھتے ہوئے ہمارے حالتوں کے حساب سے، ہماری حالتوں کے حساب سے نماز کی مختلف کیفیتیں بدلیں، نماز کی کیفیتیں مختلف بدلیں، تاکہ نماز نہ چھوٹے، تاکہ نماز نہ چھوٹے، نماز انسان کی زندگی میں باقی رہے. بلکہ اگر بہت مشکل ہو جائے، سفر میں ہو یا اپنے گھر پہ بھی ہو، اپنے گاؤں پہ بھی ہو، اگر کوئی مشکل ہو، کوئی حاجت پیش آ جائے، اللہ نے ان پانچ کے بجائے تین نمازوں کی بھی اس انداز سے چھوٹ عطا کر دی کہ ظہر عصر کو ایک ساتھ جمع کر لیں، مغرب عشاء کو ایک ساتھ جمع کر لیں. گویا جس دن بندہ ظہر عصر جمع کر لے، مغرب عشاء جمع کر لے، فجر پڑھ لے، تین اوقات میں اس نے پانچ نمازیں ادا کر دی. اس حد تک اللہ تعالی نے چھوٹ عطا کی ہے. نماز کے لیے وضو کا حکم دیا، غسل کا حکم دیا، بندہ بیمار ہو
ہو، وضو میں تخفیف کر دی، غسل میں تخفیف کر دی، تخفیف پر تخفیف کر دی، صرف زمین پر ہاتھ مار کے خالی ہاتھ کو اپنے چہرے اور اپنی ہتھیلیوں پر، ہتھیلیوں کے پچھلے حصے پر پھیرنے کا حکم دیا اور کہا کہ غسل کے بدلے یہ کافی ہے، وضو کے بدلے یہ کافی ہے۔ اللہ نے اپنی طرف سے پورے جتن کیے ہیں، اللہ نے اپنی طرف سے پوری تخفیف کی ہے، پوری چھوٹ دی ہے، پوری کمی کی ہے، پورے رحمتیں برکتیں اپنی نازل کی ہیں۔ اب اس کے بعد اگر کوئی بندہ نماز چھوڑے تو سوائے اپنے آپ کے کسی اور کو ملامت نہ کرے، سوائے اپنے آپ کے کسی اور کو ملامت نہ کرے، کسی اور کو ہیلا بہانہ نہ دے، کوئی اور ہیلا بہانہ نہ کرے۔ اگر وضو نہیں کر سکتے تیمم کر لیں، تیمم کر لیں، مختصر سا عمل ہے، لیکن نماز نہ چھوٹ جائے، نماز نہ چھوڑیں۔ معزز حاضرین، جس نماز کو اللہ نے یہ مقام عطا کیا ہے، اس نماز کو ہم اپنی زندگیوں میں کیا مقام دیتے ہیں، اس پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، اس پر دوبارہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے، سوچنے کی ضرورت ہے۔ نوجوان ہوں یا بزرگ ہوں، مرد ہوں، عورتیں ہوں، فارغ بیکار لوگ ہوں یا کام والے آدمی ہوں، مشغول سے مشغول ترین انسان کیوں نہ ہو، بیکار سے بیکار مرد عورت کیوں نہ ہو، ہر ایک پر نماز فرض ہے، ہر ایک پر نماز فرض ہے۔ ہر ایک قیامت کے دن اکیلا اکیلا اللہ کے پاس جائے گا، سب سے پہلے نماز کا سوال ہوگا، سب سے پہلے نماز کا سوال ہوگا۔ نماز میں کامیاب ہیں تمام میں کامیاب ہوں گے، نماز میں بگڑ جائے معاملہ، حساب کتاب میں، نماز میں مسئلہ اونچ نیچ کا شکار ہو جائے، پورے معاملات بگڑ جائیں گے، پورے معاملات بگڑ جائیں گے۔ اپنی نماز کی حفاظت کرو، اپنی نماز کی حفاظت کرو، کبھی جیتے جاگتے ہوش و حواس میں رہتے ہوئے نماز نہ چھوڑو، کوئی عذر اللہ کے پاس نہیں ہوگا، کوئی عذر اللہ کے پاس نہیں چلے گا۔ چاہے آپ جو ہیلا بہانہ کر لے، چاہے آپ جو عذر اللہ کے سامنے رکھ لے، اللہ نے تمام آزار کا بہانہ، تمام ہیلو بہانوں کا راستہ کاٹ دیا ہے۔ ایسے ایسے راستے بیان کیے کہ بندہ اپنے جس حالت میں ہو، اس حالت میں جتنی مختصر ہو اتنی مختصر نماز اشاروں ہی میں کیوں نہ ہو پڑھنے کی پوری چھوٹ شریعت سے ہمیں اللہ نے عطا کی ہے۔ تو معزز حاضرین، نماز کی پابندی کریں، اپنی زندگیوں نماز کو رکھیں، اور میں مردوں سے کہوں گا باجماعت نماز کی پابندی کریں۔ رمضان میں جیسے مسجدوں کو بھرا کرتے، ہمیشہ مسجدیں ایسی پر ہونی چاہیے، ہمیشہ اللہ کا ایک خدا ہونا چاہیے، اور کسی صورت مسجد میں نہ آ سکیں، کوئی شرعی عذر موجود ہو، اتنا یقین رکھیں کہ وقت سے آگے آپ کی نماز نہ نکلے، وقت سے آگے آپ کی نماز نہ نکلے۔ لوگوں کو ایک دھوکہ ہے کہ ہم قضا کر لیں گے، لوگوں کو ایک دھوکہ ہے کہ ہم نماز قضا کر لیں گے، مصروف ہیں، ظہر چھوڑ دیے عصر میں پڑھ لیں گے، عصر چھوڑ دیے مغرب میں پڑھ لیں گے، مغرب چھوڑ دی عشاء میں پڑھ لیں گے، فجر چھوڑ دیے 10 بجے پڑھ لیں گے۔ یاد رکھیں، علماء کرام نے لکھا ہے کہ جو آدمی کوئی نماز اس کے وقت پہ ادا نہ کرے اور ہوش و حواس میں ہو، ہوش و حواس میں ہو، نہ وہ سویا ہوا ہے، نہ وہ نماز کو بھول گیا تھا، نہ وہ سویا ہوا ہے، نہ وہ نماز کو بھولا ہے، اس کے باوجود اس کی کوئی نماز اس کے وقت سے آگے نکل جائے تو اسے نماز کی قضا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس نے نماز ترک کر دی، اور نماز ترک کرنا کبیرہ گناہ ہے، اور بعض اوقات نماز کا چھوڑ دینا ایک مسلمان کو اسلام سے باہر نکال دیتا ہے، مسلمان باقی نہیں رہ جاتا۔ اگر اس بنیاد پر اپنے اسلاموں کا جائزہ لیں تو پتہ نہیں کتنے ہم میں سے مسلمان باقی رہ جائیں، پتہ نہیں کتنے ہم میں سے مسلمان باقی رہ جائیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، نماز ہے تو اسلام ہے، نماز ہے تو اسلام ہے، نماز نہ ہو تو اسلام باقی نہیں رہ جاتا۔ قضا یہ بڑی آسان شکل ہمارے پاس ہے، کسی معمولی چیز میں مشغول ہوں نماز چھوڑ کر کے بعد میں قضا کر لے، کوئی فون آ جائے، نماز کا وقت نکل رہا ہو، فون میں مشغول ہو جائیں، اپنی نماز کو مؤخر کر دے۔ اس کا اختیار اللہ نے نہیں دیا ہے، اس کا اختیار اللہ نے نہیں دیا ہے۔ معزز حاضرین، اللہ نے جب نماز وقت پر مقرر کر دی، اس سے بندہ کوئی آگے نکالے، علامہ ابن حزم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس کے لیے کوئی قضا نہیں ہے، اس کے لیے کوئی قضا نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے نماز کا ایک وقت
قانون مقرر کیا اس پر اسے پڑھنا ہے، اس کے بعد قضا کی شکل کیا باقی رہ جاتی ہے، قضا کی کون سی شکل باقی رہ گئی ہے؟ ہاں سو گیا ہو جاگ جائے فوری نماز پڑھ لے، یا دماغ اتنا مصروف تھا کہ نماز کے وقت کا پتہ ہی نہ چلے، نماز کے وقت کا پتہ ہی نہ چلے، نماز چھوٹ جائے، اس کے لیے چھوٹ مل سکتی ہے جو جاگ رہا ہو، جانتا ہو، پتا ہو کہ 4 بجے ہیں، 2 بجے ہیں، 7 بجے ہیں، 9 بجے ہیں، یہ فلاں نماز کا وقت ہے، یہ فلاں نماز کا وقت ہے، نماز کو اس کے باوجود چھوڑ دے، اب وہ کیا قضا کرے گا؟ وہ کیسے اپنے کام میں مصروف رہ کر کے نماز کو ترک کر دے گا؟ معزز حاضرین، آخر میں ایک بات میں کہہ دوں، جو بیمار ہو جائیں، بیماروں کو جو دعائیں دی جاتی ہیں اس میں جو الفاظ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھائے اس میں یہ ایک لفظ ہے، اللہم اشفی عبدک، کہ اللہ اپنے اس بندے کو شفا دے دے، اس بندے کو صحت دے دے. کیا کرے گا صحت ملنے کے بعد؟ اللہ کے نبی نے کچھ اچھے کام بیان کیے جو زندگی کے اہم کام ہے، اس میں سے ایک یہ کہا، ینکا لک عدوا او یمشی لک الی صلاح، یمشی لک الی صلاح، ہو سکتا ہے صحت مند ہو کر کے نماز کو چلے، ہو سکتا ہے صحت مند ہو جائے تو نماز کو جا سکے. نماز کو جانا زندگی کے مقاصد میں سے ایک مقصد ہے، زندگی کے جو ٹارگٹس ہیں اس میں سے ایک مقصد یہ ہے کہ ہم نماز کے لیے زندہ رہیں. اللہ کے نبی نے اس میں نماز کی پابندی کے لیے صحت کی دعا کی ہے، اللہ اسے صحت دے، شاید کہ تیرے نماز کے لیے جا سکے، نماز کی پابندی کر سکے. تو معزز حاضرین، اللہ نے ہمیں صحت دی ہے، اللہ نے ہمیں وقت دیا ہے، اللہ نے ہمیں ہوش و حواس عطا کیے ہیں، اسلام کی تعلیمات ہمارے سامنے ہیں، تمام عذر اللہ نے ختم کر دیے ہیں. اب اللہ کے پاس سوائے اس کے کہ ہم نماز کے وقت پہ پابندی کریں اور کوئی چیز باقی نہیں رہ جاتی. اللہ تعالیٰ سے خاص دعا کریں، اللہ سے توفیق طلب کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وقت پر نماز ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ہمیں جب تک زندہ رکھے نماز کا پابند بنا کر کے اللہ زندہ رکھے، جب تک زندہ رکھے نماز کی پابندی کے ساتھ جو مرد ہیں ان کو باجماعت نماز کی پابندی کے اللہ توفیق نصیب فرمائے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے. جو اونچ نیچ ہم سے ہو گئی ہو اللہ اسے ہم معاف فرمائے، اور اگلی زندگی میں اللہ ہمیں حفاظت کرنے، پابندی کرنے کی، اسلامی اخلاق اپنانے کی، اسلامی عبادتوں کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.